کامیابی کی راہوں میں جس کے تذکرہ ضروری ہے، کامیابی کی راہوں میں جس کی تذکرہ ضروری ہے، وہ ماں ہے جس کے بغیر زندگی ادھوری ہے۔ چلتی پھرتی ہوئی آنکھوں سے آزا دیکھی ہے، چلتی پھرتی ہوئی آنکھوں سے آزا دیکھی ہے، میں نے جنت تو نہیں دیکھی مگر ماں دیکھی ہے۔